जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपका मेज़बान अदनान हैदर, प्रोग्राम खबर नशर। नुसरत जवेद साहब लाहौर में काना वाला अफसोसनाक सानिया हुआ, 14 बच्चे उसमें शहीद हुए, उस पर भी हम बात करेंगे। एक और अफसोसनाक वाक़या लाहौर में हुआ है। शकील खटक साहब जिन्होंने काना को रिपोर्ट किया था वो वहाँ पे मौजूद हैं। खटक साहब बहुत शुक्रिया। ये वाक़या कहाँ पेश आया और स्कूल की छत गिरने का जो वाक़या है उसकी नौयत क्या थी, उस वक्त कितने बच्चे वहाँ मौजूद थे, ये वाक़या है क्या, ज़रा रिपोर्ट कीजिएगा। सर देखिए, ये लाहौर का इलाका है बागवानपुरा, और उसमें कॉलेज वाली गली कहते हैं, जहां पर एक निजी स्कूल था। और ये बेसिकली दो अलग अलग बिल्डिंग्स थी। एक जिसमें स्कूल के बच्चे उस वक्त ज़ेरे तालीम थे और पढ़ाई कर रहे थे, जबकि उनके साथ ही मुतसिल दूसरी बिल्डिंग थी जिसकी दूसरी मंजिल जो थी वो मुकम्मल हो चुकी थी और उनके जो शटरिंग का काम था वो निकाल लिया गया था, और तीसरी मंजिल के ऊपर जो है वो काम जारी था। जिस दौरान ये बिल्डिंग जो है वो कोलैप्स हो गई और जो मजदूर उसमें काम कर रहे थे वो 4 मजदूर उसमें जख्मी हुए। इसके साथ जो बिल्डिंग जहां पर बच्चे पढ़ रहे थे वहां पर तकरीबन कोई 30 से 40 के करीब ऐसे बच्चे थे जो कि पढ़ रहे थे। ये दोनों बिल्डिंग्स एक ही मालिक मकान के हैं, और जब ये बिल्डिंग मुकम्मल हो जाती तो इसमें भी ये स्कूल का काम शुरू हो जाना था। स्कूल की छुट्टियां थी, तातीलात थी, लेकिन समर कैंप का जो है वो मैडम जो थी उनकी तरफ से आगाज किया गया था और बच्चे यहाँ पर समर कैंप में शिरकत के लिए आते थे। तकरीबन 12:08 के ऊपर यहाँ पर जो मेरी अकेडमी के बच्चों से भी बात हुई है, ये वाकया पेश आया। छत गिरी। जो एक बच्चा था 8 साल का, जो कि दूसरी जमात का तालिब इल्म था, अबू बकर, वो यहाँ पर चूंकि ब्रेक का टाइम हो गया था और ब्रेक के दौरान वो बाहर चीज लेने आया था, और जैसे ही वो वापस दोबारा से इसी ट्यूशन सेंटर के अंदर स्कूल के अंदर जाने लगा तो वहां पर वो जो मलबा जैसी बिल्डिंग गिरी वो भी उनकी जद में आ गए और वो जाँ बाग हो गए, अल्लाह को प्यारे हो गए। रेस्क्यू टीमों को जो कॉल गई यहाँ से आज तकरीबन 12:13 के ऊपर, जो डॉक्टर रिजवान है डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू के, उनके मुताबिक 12:13 पर उन्हें इब्तिदाई कॉल मौसूल हुई। चूंकि यहाँ पर रेस्क्यू सेंटर बिल्कुल करीब था तो उन्होंने फौरन एक्शन किया। उनकी तमाम तर जो मशीनरी थी वो हरकत में आई और तकरीबन 10 मिनट के अंदर यहाँ पर पहुंचे। गो कि जब ये वाकया रूनुमा हुआ तब इलाका मकीन जो यहाँ पर मौजूद थे उन्होंने भी अपनी मदद आपके तहत जख्मियों को निकालने का काम शुरू किया। यहाँ पर एक ऐनी शायद भाई मेरी इस हवाले से बात हुई। जी आप कंप्लीट कर लें। वो कह रहे थे कि यहाँ पर जो जख्मी थे उनको यहाँ से वो खुद अपना लेकर गए थे अस्पताल में। फिर जब रेस्क्यू वाले आए उन्होंने भी उनके साथ मदद की, हेल्प आउट किया, और तकरीबन आधे घंटे के बाद यहाँ पर रेस्क्यू का जो ऑपरेशन था वो मुकम्मल हो गया था। क्योंकि खुशकिस्मती से जो बच्चे थे वो इस बिल्डिंग के अंदर नहीं थे। अगर खुदा ना खास्ता बच्चे पहली मंजिल के ऊपर जो कि मुकम्मल हो चुकी थी, अगर उस मंजिल में होते तो फिर ये नुकसान ज्यादा होता। बिल्डिंग तो वही है ना, गैर कानूनी तौर पर बिल्डिंग बाबा वो यही कह रहे हैं सर। ये बिल्कुल 2 बिल्डिंग है, एक साथी है, साथ वाली में बच्चे पढ़ रहे थे, जुड़ी हुई बिल्कुल मुत्तसिल बिल्डिंग है। इतना बड़ा वाकया हुआ है खटक साहब, इतना अफसोसनाक वाकया हुआ है कि पूरी दुनिया को ने उसको रिपोर्ट किया, पूरा पाकिस्तान हिल गया। काना वाला जो वाकया, मैं आता हूं उसके ऊपर भी। तो उसके बाद कोई गवर्नमेंट ने वहां एक्शन नहीं लिया कि भाई 50 डिग्री टेम्परेचर फील लाइक आ रहा है लाहौर में, तो ये समर कैंप आखिर मतलब बंद करा दिए जाए, बच्चों को कम से कम, या कोई एसओपीज हो, कोई इदारे मुतहरक हुए या नहीं हुए। एक और दूसरा जरूर ऐड कीजिएगा कि हम सारे मीडिया वाले तलवार उठा के कराची केडीए के पीछे लग जाते हैं और सिंध हुकूमत के पीछे। क्या लाहौर में कोई ऐसा इदारा नहीं है? क्योंकि मैं तो मुल्तान के तहसील जलालपुर पीर वाला में कमरा बनाया, उसके लिए मुझे कमेटी से अप्रूवल लेनी पड़ी थी। तो लाहौर में कोई इदारा नहीं है जो नक्शे पास करता हो, अप्रूवल देता हो, जिस पर जिम्मेदारी आयद होती हो कि ये जो नाकिस मटीरियल और नाकिस छतें। सर दोनों पॉइंट आपके काफी वैलिड हैं। देखिए, ये अफसोसनाक अमर है कि जब काहना के अंदर वाकया हुआ वहां पर 14 जाने चली गई, उसके बाद हुकूमती मशीनरी एक्टिव होगी, उन्होंने जो वहां पर जो मालिक मकान था उनको गिरफ्तार कर लिया, स्कूल की टीचर गिरफ्तार कर ली, और आज भी यहाँ पर जब ये वाकया पेश आया तो टीचर्स को गिरफ्तार कर लिया गया। मालिक मकान मौके के ऊपर मौजूद नहीं थे, उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया, और उसके बाद जो महकमा एजुकेशन डिपार्टमेंट्स के अफसरान थे उन्हें भी मुअत्तल किया गया। फिर दूसरी भी जो यहाँ पर मशीनरी थी, असिस्टेंट कमिश्नर भी यहाँ पर आए, वो भी कह रहे थे कि हमारे पास कोई ऐसी लिस्ट नहीं थी। देखिए, वाकया जब रूनुमा हो जाता है उसके बाद हुकूमती मशीनरी एक्टिव होती है। आज भी ऐसी हुआ, जब बिल्डिंग गिरी उसके बाद तमाम तर जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की बंदी भी थे वो आए और उन्होंने बिल्डिंग को गिराने का काम शुरू कर दिया। लेकिन जो जगह जगह यहाँ पर गली मोहल्लों के अंदर ट्यूशन सेंटर्स खुले हुए हैं, आज भी ये दोनों वाकये तकरीबन सिमिलर इसीलिए हैं कि काना में भी जिस घर में ट्यूशन पढ़ाई जा रही थी उसी घर के ऊपर तामीराती काम हो रहा था। ये भी एक ही मालिक मकान है, इसी जगह के ऊपर वो दूसरी बिल्डिंग तैयार कर रहे थे। जिस जगह के ऊपर बच्चे पढ़ रहे थे एंड उसी जगह के ऊपर वो दूसरी बिल्डिंग तामीर कर रहे थे। खुदा ना खास्ता अगर
ये बच्चे आज इसी बिल्डिंग में नीचे वाले पोर्शन के ऊपर होते तो आज नुकसान कहने वाले वाकई से कहीं ज्यादा होता, क्योंकि आज बच्चों की तादाद भी ज्यादा थी और पढ़ने के लिए आए थे बच्चे। दूसरे पोर्शन के ऊपर भी मौजूद थे, पहले पोर्शन के ऊपर भी मौजूद थे। आज जब पढ़ने के लिए बच्चे आए हुए थे, देखिए 8 से 10 साल 12 साल के बच्चे यहाँ भी पढ़ रहे थे, जिस तरह से कान्हा में भी इसी उम्र के बच्चे जो थे वो ट्यूशन सेंटर पढ़ाने के लिए थे। आज यहाँ पर बाकी भी हुकूमती जो ओहदेदारान थे वो जरूर आए, लेकिन वाकये होने के बाद जब वाकया रूनुमा हो गया उसके बाद वजीर आला भी एक्शन उन्होंने ले लिया था, कान्हा वाकई का भी एक्शन ले लिया गया था। लेकिन अफसोसनाक अमर यही है कि कब तक ऐसी ही इसी तरह की जानों के साथ खेला जाता रहेगा। ये नन्हे मुन्ने बच्चे हैं। आपने गर्मी का भी जिक्र किया, लाहौर में ऐसी जलाने वाली गर्मी है आजकल के आप बाहर नहीं खड़े हो सकते। तो जब हुकूमत ने छुट्टियों का ऐलान कर दिया तमाम तर स्कूलों में, चाहे वो प्राइवेट हैं सरकारी हैं, तो उसके बाद समर कैंप भी, वो भी इस तरह के घरों में। आप यकीन करें सर, ये गली है, आप बिल्कुल एंड के ऊपर जब जाएंगे तो वहां पर हब्स वैसे ही ज्यादा हो जाता है, गर्मी और बढ़ जाती है। और उस तंग सी गली के अंदर एक तंग सा मकान है जहां पर इतने बच्चों को पढ़ाया जा रहा था। चले बिल्कुल ठीक है। आपने इस वाक़े पूछना कुछ, मैं को कान्हा पे मेरा ख्याल है आप कान्हा में ज़रा बताइएगा कि उसकी फर्दर क्या रिपोर्ट सामने आई। मैं अभी आपने पब्लिक की स्क्रीन पे पढ़ रहा था टिकर कि वज़ीर आला को रिपोर्ट पेश कर दी गई, तो उस रिपोर्ट में क्या तायुन हुआ, क्या वो तमाम लोग फिक्स किए गए जिनकी जिम्मेदारी बनती थी, और पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स क्या बताती हैं कि बच्चों की जो शहादतें हुई उसकी मेन वजह क्या बनी थी? सर, बच्चों की शहादतों की जो मेन वजह अभी तक बताई जा रही है वो ये कि जिस तरह से छत गिरी थी, कुछ बच्चे ऐसे थे जिनके ऊपर टीआर गार्डर जिनके सर के ऊपर लगा था, वो ज्यादातर अमवात वहीं पर हो गई थी। और कुछ बच्चे क्योंकि मटेरियल बहुत ज्यादा था, छत के ऊपर ईंटें पड़ी हुई थी, फिर गारा भी था, टीआर गार्डर भी आ गए थे, तो फिर दम घुटने से भी कुछ बच्चों की अमवात ज्यादा हुई थी। इवन वहां पर जो मैयतें लाई गई थी हमारे सामने, क्योंकि मैं उधर ही मौजूद था, तो बच्चों की अमवात ज्यादातर दम घुटने से हुई थी। उनके जो अहले इलाका भी थे, इवन जो उनके वालिदैन थे, उनसे भी हमारी भी बात हुई थी, तो वो कह रहे थे कि दम घुटने से बच्चों की अमवात ज्यादा हुई है। दूसरी जानब जहां तक आप रिपोर्ट की बात करें तो कल भी इसी तरह से वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने एक इजलास कॉल अप की है कि जिसमें उन्होंने कहा है अभी तक की इतलात के मुताबिक कि सख्त फैसले इस हवाले से लिए जाएंगे। लेकिन काश ये सख्त फैसले थोड़े पहले ले लिए जाते कि जब हुकूमत ने ऐलान कर दिया कि इस तरह से सरकारी स्कूलों में तातीलात हैं, प्राइवेट स्कूलों में तातीलात हैं और किसी तरह के बच्चों को इजाजत नहीं होगी, तो फिर जब गैर कानूनी जहां जहां समर कैंप का इनेकाद है तो फिर उस इलाके के जो असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं या जो दूसरे ओहदेदारान हैं या जो एजुकेशन डिपार्टमेंट के ओहदेदारान हैं, उनको ये ख्याल करना चाहिए था, उनको ये एक्शन लेना चाहिए था कि गैर कानूनी समर कैंप्स का इनेकाद क्यों हो रहा है। क्योंकि ये भी जो समर कैंप का इनेकाद किया गया था आज यहाँ पर बागबानपुरा में, ये भी इलीगल समर कैंप था। अच्छा खटक साहब, वो जो आपने रिपोर्ट किया था कि 3:30 बजे से पहले का वाकया है, 3:30 बजे तो एक वालिद ने आपको बताया कि मुझे फोन गया था एक बच्चे के वालिद को, और रेस्क्यू टीम जो पहुंची थी वो रिपोर्टेडली मौके पे को पौने 5 उनको बल्कि कॉल की गई थी, तो पहुंचने का टाइम उनका और 10 मिनट लेट होगा। तो ये जो बीच में 1.25 घंटा 1 घंटा 20 मिनट का फर्क था, वो फर्क उस पर कोई तायुन हो सका कि वो फर्क क्यों पे आया और रेस्क्यू को क्यों टाइम पे ना बुलाया गया? क्योंकि जो हम बात बिल्कुल मैंने उसके बारे में मजीद भी मैंने उससे मजीद भी डिग आउट किया था। जो मानूर के वाले थे उनकी बकौल कि उनको 3:30 बजे फोन आया था। फिर मैंने बाकी भी अहले शाहिदीन से बात की, अकेडमी के बच्चों से जो सर्वाइवर थे उनसे भी बात की थी, अहले मोहल्ला से भी बात की थी। तो बच्चा कह रहा था कि मैं 4 बजे अकेडमी गया, अकेडमी से वापस घर चीज लेने आया था कि इस दौरान छत गिर गई थी। मतलब तकरीबन 4 से 4:15 या 4:30 का दरमियान वाकया ये बताया जा रहा था कि वो छत गिरी। और उसके बाद फिर उनके उस बच्चा जिससे मैंने बात की थी उसकी भी सिस्टर थी और एक कजन था जिसमें जांबाक हो गए थे। इसी तरह से अहले मोहल्ला जो उसके बाद जब हॉस्पिटल से जो लोग वापस आए थे, जो अहले शाहिदीन थे, उनसे मेरी बात हुई थी, वो भी कह रहे थे कि 4 से 4:30 के दरमियान का ये वाकया था। लेकिन रेस्क्यू को फोन जरूर लेट गया था, तकरीबन 4:43 के ऊपर उन्हें फोन गया था। आज जो वाकया रूनुमा हुआ तकरीबन 12:08 से 9 पे ये वाकया हुआ और 12:13 के ऊपर रेस्क्यू को फोन गया। खुशकिस्मती से चूंकि यहाँ पर रेस्क्यू का दफ्तर बिल्कुल करीब था। कान्हा की अगर हम बात करें तो मेन रोड से भी अगर मैं बात करूं तो 2.5 से 3 किलोमीटर गलियों के अंदर जाके वो कान्हे का इलाका था जहां पर वो इंसिडेंट हुआ था। ये वाला जो एरिया ये बिल्कुल मेन रोड के साथ बिल्कुल जिस तरफ मेरा रुख है यहाँ पर करीब ही मेन रोड है और साथ ही रेस्क्यू का दफातर भी है और इसीलिए यहाँ पर आज एक्शन काफी जल्दी हो गया और रेस्क्यू की टीमें बर वक्त यहाँ पर पहुंची थी। ठीक है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया भैया, बड़ी मेहरबानी। हुकूमत जिम्मेदार, बात यह है कि हुकूमत जिम्मेदार क्यों नहीं है? मैं यही सोचूं। मसला ये है कि आप कह रहे हैं कि ये समर कैंप के भी क्यों बना रहे हैं।
بھائی میرے اب آپ کرنا یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ خود تو آپ نے اسکول نہیں بنانے، ہمیں اس کام سے آپ کو لینا دینا نہیں. ہمیں تو چاہیے الیکٹرانک بسیں، ہمیں چاہیے اوور ہیڈ بریجز وغیرہ وغیرہ وغیرہ، تاکہ جو نظر آئے کہ تاج محل الیکٹرک بس. ہاں ٹھیک ہے. اب آپ کر یہ رہے ہیں تو مجھے ایک بات بتاؤ، وہ خاتون، میں اب یہ ان پاپولر بات کرنے والا ہوں، وہ جس کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جس کے اوپر چھت بن رہی تھی، وہ اس نے کیا وہ کوالیفائڈ ہے مستری کا کام کرنے کی؟ انجینئر ہے وہ؟ نہیں. اب وہ اتنے عرصے سے پڑھا رہی ہے تو اس کے پاس لوگ بچے بھیج رہے تھے، وہ کہتی ہے کہ میرا میاں ریڑھی لگاتا ہے، اور کوئی یار وہ کوئی تعلیم بچوں کو دے رہی ہوگی نا، تبھی اتنے بچے اس کے پاس آتے ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ اس کو ہتھکڑی لگا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اضافی رقم کے لیے ایک خاتون اگر تعلیم بچوں کو دے رہی ہوگی تو اس ٹائپ کے مس ہیپس ہوں گے. بھائی صاحب کہ یہ ایک کوئی بلڈنگ نہیں ہوتی، اس میں اگر یہ توسیع ہو رہی ہے، کوئی انسپیکٹر ہوگا نا کہ یہ کیا کنسٹرکشن ہو رہی ہے. نصرت جاوید صاحب، آپ نہیں، یہ کنسٹرکشن کیوں ہو رہی ہے؟ میں آپ کو حکومت کے آنکھ اور کان بتاتا ہوں. آپ ایک کمرہ یہاں شروع کریں نا، آپ اپنے حکومت کے آنکھ اور کان چند دن پہلے فیصلہ نہیں ہوا تھا، انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ تم محلے کے تھڑے میں بیٹھ کے گالیاں بکتے ہو تو تمہیں کڑا پہنانا ہے. تمہیں یہ دیکھنا ہے کہ تم حکومت کے خلاف بات تو نہیں کر رہے ہو تو تمہارے اوپر مقدمہ کر لینا کہ اس کا میں نے ٹک ٹاک چیک کیا ہے. اور بھائی میرے، آپ کی پرائیورٹی میں نہیں آ رہی تعلیم، اور اس کو آپ آگے دیکھیے گا. اور مزید آپ یہ کریں گے کہ ہم نے بھی تعلیم نہیں دینی، ہم تو دوسرا سیگمنٹ کریں گے نا. اور اگر کوئی غریب آدمی پڑھنے لگا تو نہیں، وہ انہوں نے اپنے محلوں میں اگر کیا اکیڈمی کھولی، بھائی دیر از ڈیمانڈ فار اٹ. تبھی اتنے بچے جا رہے ہیں نا. کیوں ٹیوشن کے لیے تبھی اتنے بچے جا رہے ہیں. وہ آپ نے تو بیڑے گھر آپ وہ کیٹر نہیں کر رہے ہیں. آپ نے سرکاری اسکولوں کا سسٹم کا ستیہ ناش کر دیا. آپ نے وہ ٹھیکے پہ چڑھا دیے. یار وہی تو میں تمہارے آگے رو رہا ہوں کہ جب تم خود وِڈرا ہو جاؤ ایک کام کے لیے تو پھر یہی ہوگا نا، ہر بندہ اپنی بساط کے مطابق کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے جائے گا نا. آپ ان کے آگے بالکل. اب ہم نے کہا پھڑ لو انہوں نے، بچے تھلے بڑھا کے تو مکان بنا رہے انہوں نے. تو ان کو کیوں نہیں پکڑا جن کی ذمہ داری تھی؟ میں اس لیے رو رہا ہوں کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول کا بڑا بھاگ کے نام آتا ہے، اور یہاں بھی تو ایک اتھارٹی ہوگی نا. آج کل ذرا اس کو کیوں اکاؤنٹیبل نہیں کیا جا رہا؟ نصرت جاوید، میں بتاؤں ایک پوائنٹ لے لیں. آپ اسی کانا کے گاؤں میں ایک وہ کسی دکان میں کانا میں جا کے نا ایک بورڈ لگا دیں اپنی پان شاپ کا. صبح تو آپ کے پاس بلدیہ والا پہنچ جائے گا، میونسپل کمیٹی والا، جی ٹیکس دیو. میں غلط بات نہیں کر رہا، اب نہیں چیک کر لیں. وہ یہاں ادارے موجود ہیں جو نقشے پاس کرتے ہیں، آپ نے ان کو کیوں نہیں لٹکایا جی؟ آپ نے وہ استانی کو اٹھا لیا، آپ نے مالک مکان کو اٹھا لیا. بہرحال what do you want is کہ آپ صرف یہ چاہ رہے ہیں کہ یہاں پر آپ لوگوں کو صرف تنگ کرنا چاہ رہے ہیں. آپ نے پیرو ایک بنائی، ایک فورس بنا دی جنہوں نے بھاگ کے پیرو. اس کا کام کیا ہے؟ ہر جگہ سے جا کے پیرا اور سر ہر دن کی حکومت پٹھے کام کیوں کرتی ہے؟ اور سر وہ کام کرتے جس سے میری ہم لوگ ایک وقت ضائع کر رہے ہیں. فوکسڈ بات یہ ہے کہ ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ حکومت کا تعلیم اور صحت وغیرہ سے کوئی لینا نہ حفاظت سے. ہاں ہمارا کام یہ ہے کہ نمبر ایک گالیاں جو بکے اس کو پکڑنا، اینٹی سوشل بیہیویئر، اینٹی گنڈا، یہ سامراج. اور دوسرا یہ کہ جیسے انگریزوں نے لال پور بنایا، ساہیوال بنایا، ہم نے اوور ہیڈ برج بنا دیا، ہم نے ڈیجیٹلائز کر دیا، ہم نے کیش لیس اکانومی کر دی. تو ہم ایک خاص قسم کا ایک نئی بریڈ بنا رہے ہیں. باقی انسان گئے باڑ میں، اور اس پہ بریک لو اور میرا سینہ بات جلاؤ، کیونکہ اس سے آگے اور جلانے والی بات. میں ایسا ہی ہے، کسی کا غریب کا عوام کا درد نہیں ہے حکومت کے پاس. ایک بریک. جی ناظرین، ویلکم بیک. نو صاحب، آپ میری کریڈیبلٹی تو ہمیشہ سنجیدہ لیتے ہی نہیں ہے کہ یار میں غیر سنجیدہ انسان ہوں. ورلڈ بینک تو ایک سنجیدہ اور بہت بڑا دنیا کا ادارہ ہے نا سر. میں جو کئی مہینوں سے روتا چلا آ رہا ہوں 28ویں ترمیم این ایف سی اور 18ویں ترمیم میں نئی چیزوں کا ڈالنا، آج بالآخر ایک رپورٹ چھاپی تمام اخبارات میں، انگریزی اخبارات میں تو میں نے پڑھی، ٹریبیون میں اور ڈان میں بھی آپ نے پڑھی. تو اس میں انہوں نے کہا کہ این ایف سی کو پاکستان کو وہ دوبارہ دیکھنا پڑے گا. وہ بوجھ ہے، معاشی بوجھ ہے وفاق کے اوپر. بالکل پڑھ لیا آپ نے؟ جی میں نے بہت اس کا مطلب ہے میں ایک سمجھدار انسان. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور آپ سے زیادہ سمجھدار ورلڈ بینک بھی ہے. ہاں یہ جو ورلڈ بینک ہے، یہ جو انہوں نے رپورٹ لکھی ہے، لکھی ہے، اس پہ ندیم حق صاحب جو ہیں، ندیم الحق، یہ ہمارے دوست ہیں، لاہور سے ان کا تعلق ہے، بڑے
हाईली क्वालिफाइड इकोनॉमिस्ट हैं और इनका ताल्लुक भी आलमी इदारों से बड़ा गहरा रहा है, वर्ल्ड बैंक, IMF वगैरह। ठीक है। उनका ये दावा है कि ये रिपोर्ट तैयार करने में इसमें हुकूमत बरतानिया का वजारत खारजा भी शामिल थी। उनका एक और इदारा है, उसने लिखा ये रिपोर्ट तैयार करने में 5 से 10 लाख डॉलर सर्फ हुए हैं। बरतानिया के कितने? बरतानिया के वर्ल्ड बैंक के भाई मेरे। अच्छा, वर्ल्ड बैंक के 5 से 10 लाख डॉलर लगे। अच्छा, ये 5 से 10 लाख अमरीकी डॉलर खर्च करने के बाद आपने नतीजा वही निकाला जो पाकिस्तान का हर सिविल सर्वेंट आपको जब से 18वीं तरमीम आई है बताते चले जा रहा है कि जी पाकिस्तान का जो है वो वफाक कमजोर हो गया, सूबे अमीर हो। लेकिन अदनान हैदर आपको 6 महीने से बता रहे हैं मुफ्त। जी, तो आप इन तो ठीक है ना। तो अदनान हैदर में और आप इनमें क्या फर्क है? लेकिन अदनान हैदर जब बात करता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन जब वर्ल्ड बैंक ये बात करता है तो वो साम्राज्य मिजाज आता है कि हमारे एजेंडे पे चलो। क्या वो डिक्टेट कर रहा है, आप कह रहे हैं? आपको डिक्टेट कर रहा है। जी हाँ, नहीं, वो तो निशानदही कर रहा है। निशानदही नहीं कर रहा। क्या वर्ल्ड बैंक ने ये जो इन्होंने ये दी हुई है, ये जिसके जरिए इन्होंने ये अपनी प्रेस रिलीज दी है, इसके आखिर में इन्होंने लिखा है कि 1950 से मेंबर है वर्ल्ड बैंक का पाकिस्तान। और उस वक्त से लेकर अभी तक 51 अरब डॉलर का हमें ये कर्जा दे चुके हैं। क्या कभी इसका 51 अरब अमेरिकी डॉलर 51 क्या आज तक अकाउंटेबिलिटी हुई है कि ये जो आपने पैसे लगाए थे उसके क्या रिजल्ट है? मुझे बताएं, पूछा कभी इन्होंने ये आपने इनसे? ये जो वर्ल्ड बैंक है, इनका गस्ताफ एक होता था पापनाक, हार्वर्ड एडवाइजरी, अमेरिका की इतनी मशहूर यूनिवर्सिटी, उन्होंने जनाब एक इजाद की ट्रिकल डाउन थ्योरी। ट्रिकल डाउन थ्योरी ये थी कि यार ये गरीबों को पैसे वैसे ये छोड़ दो, भूल जाओ, सस्ते और आसान कर्जे दो इंडस्ट्रियलिस्ट को, ताकि यहाँ इंडस्ट्री लगे, एक्सपोर्ट्स बढ़े, और जब लोगों के पास पैसे आएंगे तो वो जैसे बारिश का पानी नीचे बहता है इस तरह दौलत नीचे बहकर गरीबों तक भी आ जाएगी। इसको एग्जीक्यूट कर रहे थे डॉक्टर महबूबुल हक साहब, जो कि अयूब खान साहब की यानी प्लानिंग डिवीजन में थे। और आइडिया ये था, 1958 में अयूब खान ने टेक ओवर किया था और 1968 में अशराए तरक्की उसको कहा गया था, डिकेड ऑफ डेवलपमेंट, वो मनाया जाना था। वो मनाए जाने के करीब सेम डॉक्टर महबूबुल हक साहब वर्ल्ड बैंक के लिए एक पेपर लिखते हैं और उसमें इंकशाफ फरमाते हैं कि हमने जो ये अशराए तरक्की में जितनी इंडस्ट्री लगाई है, जो कुछ सब कुछ किया है, इससे ये हुआ है कि हमारे मुल्क की 80% दौलत, हेलो 80% दौलत सनती इदारे, इंश्योरेंस कंपनियां, बैंक्स, ये सारे के सारे उसमें 22 खानदानों में तकसीम हो गई हैं। वो उसके इदारा, जो ट्रिकल डाउन होना था वो नहीं, ट्रिकल डाउन की बजाय अपर डाउन, अपर अप होता चला गया और 22 खानदान जो हैं, और ये बात फिर खुद महबूब हक साहब ने लिखी, वही लिख रहे हैं। हो गई बात, हो गई यार ये। और वो अशराए तरक्की के 10 साल तुम्हारी निगरानी में हुए हुए डिकेड ऑफ डेवलपमेंट के एंड पे मुझे क्या मिलता है? मशरकी पाकिस्तान का एहसास महरूमी, 1967 के 6 निकात, जिसके नतीजे में 1971 वो फाइनेंशियल डिफरेंसेस की वजह से वो नुकात आए ना, जो तो बात की बात है वजह से थे, इसलिए हो गई बात, हो गई बिल्कुल। अब ये कितना हसास मामला है 18वीं तरमीम। आप एक सियासी इशू है, आप इस सियासी इशू पर आप करके तो आप डिक्टेट कर रहे हैं। उसमें उन्होंने जवाब बड़ा अच्छा दिया। जवाब कोई पढ़ी लिखी गुफ्तगू को हम डिनाई नहीं कर सकते। ये पढ़ी लिखी गुफ्तगू नहीं है, ये डिक्टेशन है, ये आग भड़काने वाली बात है। ये रिपोर्ट पाकिस्तान के वफाक को नुकसान, वर्ल्ड बैंक को ये नौबत क्यों पेश आई जब पाकिस्तान के वर्ल्ड बैंक को इसलिए आई कि उनको अच्छा लगता है कि सिर्फ वो एक सेक्रेटरी को टेलीफोन करके बात करें, हर एक मेरे और तुम्हारे जैसे कमीन से बात ना करें।
وہ زیادہ بہتر ہے کہ IMF کی ریموٹ کنٹرول ادھر زوم والی میٹنگ کر لو. یوں چاروں صوبوں کو اور انگیج سب سے زیادہ آپ زور اب اپنی مرضی سے آپ نے اگر فیکٹس دینے ہیں، حالانکہ اس رپورٹ میں بس اب میں تمہیں بات بتاؤں، صوبے کھا گئے، بڑی عیاشی ہو گئی، لیکن تمہاری ہی رپورٹ یہ بتا رہی ہے کہ جناب اس جب سے یہ آیا ہے NFC، ہاں ہاں وہ شعبے جو مثلا مثال کے طور پر امن و امان، ہاں، یہ اب صوبائی مسئلہ ہے نا، آپ نے صوبوں کو فنڈ دے دیے. وفاقی ادارے جو ہیں وہ امن و امان بحال کرنے میں تعینات ہیں، 60% وفاق کا خرچہ وہاں ہوتا ہے. کیوں؟ اس کا مطلب ہے کہ ایشو کہیں اور ہے نا. 60%. بھائی آپ صوبوں کو کہتے کہ تمہیں پیسے دے دیے، اب تم جانو، اب کراچی میں امن و امان بحال نہیں ہو رہا، یو آر ریسپانسبل. یو آر ریسپانسبل. ٹھیک. دوسری بات، NFC ایریا جب سے آیا ہے، کیا وفاق کے اخراجات میں کمی آئی؟ نہیں وفاق کی بھرتیوں میں کمی آئی؟ نہیں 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 نہیں. اور وہ ان کی رپورٹ میں مانا گیا ہے. اس طرف توجہ بس یہ کہتے ہوئے کہ جی وفاق کو ان چیزوں، ان محکموں میں، ان اداروں میں تو مداخلت نہیں کرنی چاہیے نا جو وہ صوبوں کو دے چکے ہیں. یہ سب سے زیادہ دو حکومتوں کو خاص طور پر ٹارگٹ کر کے، اب مسئلہ یہ ہے کہ جن کی وہاں حکومتیں ہیں وہ جانے اور ان کا کام جانے. کون کون سی؟ ایک پنجاب، سر ایک سندھ اور ایک اپنا بلوچستان. پنجاب کا ماشاءاللہ کوئی بدی کی مثال دینے کے لیے ذکر نہیں آیا ہے. واہ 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 واہ. اور اس میں بھی سب سے زیادہ توجہ پتہ ہے کس بات پہ دی گئی ہے؟ تعلیم پر. انہوں نے کہا کہ دیکھیے جی، ہائے اللہ کتنا ظلم ہوا ہے، اتنا ظلم ہوا ہے کہ سندھ میں 350% اضافہ ہوا ہے تعلیم کے بجٹ میں 350%. ہاں ٹھیک ہے. گزشتہ 15 سالوں میں. ہاں لیکن ناشرائے خواندگی بڑی ہے، اور بچوں کا وہ یعنی نیٹ رجسٹریشن جو ہوتے ہیں نا اسکول سے ڈراپ آؤٹس کے، وہ ٹھیک ہے، وہ بھی نہیں ہے. وہ بھی. اس سے زیادہ بلوچستان میں جو ہے ماشاءاللہ 650% اضافہ ہوا تعلیم کے بجٹ میں، بجٹ. لیکن خواندگی میں اضافہ نہیں ہوا. ہوا یہ کہ یہ کہہ یہ رہے ہیں، اور آگے انہوں نے لفظ استعمال کیا گورننس ایشو اس طرح ہوئے، تو یہ ٹیکنیکل زبان بول کے نا سیدھے سادھے لفظوں میں کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سارے پیسے انہوں نے من پسند ٹھیکیداروں کو دیے اور کرپشن ہو گئی، کھا گئے پیسے. انہوں نے بلڈنگیں بنا کر رکھ دی، ان بلڈنگوں میں نہ طالب علم ہے. اچھا اب آپ یہ کہہ رہے ہیں سنو نا، نہ طالب علم ہے، نہ استاد ہیں، نہ استاد، نہ ہی اسکول ایگزسٹ کرتے ہیں کہیں جگہ. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے کوئی ایسا پیریڈ بھی نکالا، اس ملک میں سینٹرل پلاننگ 33 سال تک رہی ہے. NFC تو کہیں آیا نا. آپ کو بہترین ایک مثال لیتے کہ جی ضیاء الحق کے یہ 2 سال جو تھے ان میں شرح تعلیم میں ایون مشرف کا ٹائم لیتا ہے، جن دنوں بڑا انقلاب آیا یونیورسٹیز کا، جب وہ ڈیولوشن آیا ہوا تھا، تو آپ بتاتے کہ جی کراچی میں ڈیولوشن کی وجہ سے اتنے اسکول بنے اور اتنی شرح فیصد میں اضافہ ہوا. صحیح، ٹھیک ہے. نہیں بتایا یہ نہیں، صرف ایک ہی ایجنڈا ہے NFC، اس کو جسٹیفائی کرتے گئے. اس میں بھی سندھ اور بھائی آخر آپ دیکھیں نا، آپ ڈاٹ سے ڈاٹ ملائے. NFC میں سب سے بڑا حصہ تو پنجاب کو آبادی کے اعتبار سے ملتا ہے یا نہیں؟ تو یار پنجاب کا بھی تو کوئی ذکر کر دو کہ وہ کیسے اپنے پیسے خرچ کر رہے ہیں. اب اس میں ذرا ڈاٹ سے ڈاٹ ملانا. NFC 18ویں ترمیم پیپلز پارٹی، صوبے گنوا دی آپ نے سندھ اور بلوچستان پیپلز پارٹی، پنجاب کا ذکر نہیں، نون لیگ جو چاہتی ہے 28ویں ترمیم ہو. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو رپورٹ لاکھوں ڈالر لگا کے لکھی گئی یا لکھوائی گئی، تو یہ تو ایجنڈا بیسڈ ہوئی. حضور لیکن ابھی آپ جو پہلا سیگمنٹ کر رہے تھے اور آپ کر رہے ہیں لاہور شہر، اب یہ بھگوان پورے کی بات ہو رہی ہے جہاں پہ استاد دامن مرحوم جو تھے وہ اندرون شہر میں پیدا ہو کر تو بھگوان پورے کے اسکول میں پڑھے تھے. وہیں انہوں نے درزی کی دکان بھی کھولی تھی. ٹھیک ہے نا، بڑا پرانا علاقہ ہے. وہاں پر ایک گلی کے اندر جس کے اندر وہ بچہ جا نہیں سکتا تھا، وہاں سے وہ رپورٹ نہیں کر سکتا تھا، وہاں پر ایک اسکول میں کیوں بچے جا رہے ہیں؟
کیوں؟ چلے یہاں پر میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے تو یہ اکاؤنٹیبلٹی کرے ان کو ووٹ دینے والا. وہ یہ کہے کہ یار یہ اپنا احساس محرومی کے رونے مت رو میرے ساتھ. مسٹر میرا یعنی پنجاب کو گالی مت دو کہ سر جی آپ لوٹ کے کھا گئے. سوال یہ ہے کہ چلیں جی آپ کا یہ 650% اضافہ ہوا ہے, اگر آپ کو تعلیم نہیں مل رہی ٹھیکیدارانہ نظام جاری ہے, الحمدللہ بسم اللہ, آپ جانے آپ کا کام جانے. ٹھیک ہے, لیکن جیسے ہی آپ وہ کریں گے وہ کہیں گے ہماری خود مختاری میں مداخلت لے وہ. تو ایک بات سر, سب سے جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ صحت کا معیار آپ دیکھ لیں. اگین وہی کہ آپ ہمیں بتائیں کہ کیا وفاق کے زیر انتظام کیا پمز میں تمہیں دوائیاں مفت ملتی ہیں سر؟ نہیں ساری نہیں سر. میری پرسوں ایک گھریلو ملازم سے بات ہوئی, اس کے ایک کزن کی بیچارے کی انتڑیوں کا, وہ گھروں میں کام کرتے ہیں, ان کا 80,000 روپے خرچ ہوا ہے پمز میں. میں کسی غیر سرکاری نجی نہیں, بیمز میں تو آپ کو دوائیاں خود لینی پڑتی ہیں نصرت جاوید صاحب. تو وفاق جو صحت چلا رہا ہے مجھے وہاں پہ تو گڈ ایگزامپل نہیں ہے. اچھا ابھی آپ نے یہ دہائی مچا کر آپ نے ابھی پیسے لیے نا بجٹ سے پہلے؟ ہاں لیے نا, دونوں صوبوں سے سائڈ پہ رکھتے ہوئے, چاروں صوبوں سے. سر نہیں, ہاں سندھ اور بلوچستان سے بھی لیے. خیبر پختونخوا انہوں نے نہیں دیا, ٹھیک ہے نا جی. اب انہوں نے مانگے تھے, ان کو ملے ہیں 806 ارب روپے. ٹھیک ہے, اب یہ 806 ارب روپے جو آپ نے لے لیے صوبوں سے گرانٹ کے نام پر, ان میں سے مجھے بتائیے کتنے فیصد جو ہے وہ تعلیم پہ خرچ ہونا ہے, کتنے فیصد صحت پہ خرچ ہونا کتنا ہے, ڈیفنس پہ ہونا ہے, کتنا باقی معاملات پہ, کتنا غیر ملکی قرضوں کی ادائیگی میں ہونا ہے, کتنا سود میں ہونا ہے. جس میں یہ رپورٹ تیار کرنے والے نیک نام میرے پاکستان کے خیر خواہ بھی شامل ہیں. ان کو بھی تو قسط ادا کرنی ہے, ان کو قسط دینی ہوگی کوئی, IMF کو بھی تو دینی ہے. نہیں, تو اسی میں سے جائے گی نا یہ جو آپ نے صوبوں سے ہتھیایا ہے. آگے اس کا ذکر نہیں کریں گے کہ ہمارے قرضوں پہ قرضے دینے کے باوجود ملک ترقی نہیں کر رہا, لیکن جب سے صوبوں کو اختیارات دیے گئے فائنینشیل برڈن بن گیا, فائنینشیل برڈن, لہٰذا اس فائنینشیل برڈن تمہارے 51 ارب ڈالر آئیں تو میرے مسائل حل نہ ہوں, مجھے مزید تم سے قرضہ لینا پڑے. لیکن NFC جو ہے وہ برڈن بن میں IMF کے پروگرام پہ پروگرام کرتا رہوں, لیکن میرے معاشی مسئلے حل نہ ہوں, لیکن مجھے کبھی معاشی استحکام نہ آئے, مجھے دوبارہ جا کے تمہارے ہاں جو ہے دروازہ تمہارا کھٹکھٹا کے فریاد کرنا پڑے. تو پہلے اپنی چارپائی کے نیچے تو ڈانگ پھیرو. ٹھیک ہے, وہ نہیں کریں گے. جہاں پہ اکاؤنٹیبلٹی کی بات ہوگی, بھائی یہ کہ یہ تھوڑی ہے کہ کوئی اللہ میاں بن کے یوں بیٹھ کے گوئے یہ کیا کر رہے ہو, آپ لوگوں کو کہیں گے جی آپ کو رائٹ دیا ہے, آپ کریں, یہ آپ کے پیسے ہیں, واٹ ہیو یو ڈن. ایک مرتبہ نہیں کریں گے نا, دوسری مرتبہ. ویسے مجھے نہیں یاد پڑتا ایسی رپورٹ پہلے کبھی آئی ہے جس نے 18ویں ترمیم کو پاکستان کے لیے معاشی وبال جان سمجھا. نام لے کر کیٹیگوریکلی ایک پولیٹیکل ڈیسیشن, اور یہ سو کالڈ وہ ملک ہے جو کہتے ہیں کہ جمہوریت کے ہم مامے ہیں یہ ادارے ہیں. ایک طرف سرمایہ دارانہ نظام تھا, ایک طرف کمیونزم کی جکڑا ہوا تھا. ہم نے لوگوں کو آزادی سکھائی, ہم نے لوگوں کو حق رائے دہی, وہ جمہور یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو 2008 کے انتخابات کے بعد جو سیاسی قیادت آئی تھی اتنے عرصہ ایک دوسرے سے پاکستان کو تجربہ کرتے ہوئے انہوں نے چھک ماری. ویری فائن, ٹائم دشمنی کی, ٹھیک ہے, ویری فائن. لیکن لہذا یہ عوام کے منتخب نمائندوں پر اعتماد مت کرو. اور یہ بتائیے کہ جناب آپ نے سول سروس میں کیا اتنی ہی بھرتیاں ہوتی ہیں یا کچھ زیادہ ہو گئی ہیں جب سے صوبوں کے وفاق میں CSS کے بہت. ٹھیک ہے, ٹائم ختم ہو گیا میرے پاس. بہرحال اینی وے یہ جو رپورٹ ہے یہ پاکستان کے سیاسی کا حل نہیں ہے بلکہ یہ آگ بھڑکائے گی اور سیاسی معاملات. اور ہونا یہ چاہیے کہ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جس کو اس کے جو ہیں وہ ان کے بھی تو کوئی اکانومسٹ ہیں نا, کھلی ڈیبیٹس کروائیں.
بتائیں ان سب کے جواب دیں. آپ کے اوپر تو انہوں نے فرد جرم عائد کر کھلے دی عام ہے. مداخلتیں نہیں ہونی چاہیے اپنے نہیں انہوں نے تو آپ کے اوپر بریک باقاعدہ فرد جرم عائد کر دی ہے نا ایک یار. بریک. جناب ویلکم بہنوں. صاحب ایران اور امریکہ کے حوالے سے اچھی خبر یہ ہے جو دوحہ میں مذاکرات ہو رہے تھے اس بات پر اتفاق ہوا ہے کہ پروڈکٹیو مذاکرات جاری رہیں گے, اس پر اتفاق ہے. تو اٹس گڈ نیوز کہ وہ جو افواہیں تھیں کہ مسئلے ہوں گے مسائل ہوں گے, ایسا نہیں ہے. نہیں وہ تو یار میں تمہیں وہ کل بھی کہا تھا, پورا تفصیل سے تمہیں بتایا تھا, اور دیکھو آخر میں یہی کہا ہے نا کہ اب جو مذاکرات کا اگلا راؤنڈ ہے وہ ہوگا جب تدفین ہو جائے گی. ہاں وہ کہا اب تدفین کے لیے کل میں نے پورا تمہیں وہ ایک ٹائم ٹیبل دیا تھا کہ وہ معاملات شروع ہوں گے, یعنی کہ بلکہ 1 سے شروع ہو چکے ہیں, اور یہ بالآخر 9 تاریخ کو یہ تدفین ہوگی. 9 تاریخ کو یہ مشہد میں جو تدفین ہونی ہے اس سے پہلے کربلا اور نجف جو عراق کے 2 شہر ہیں وہاں پہ بھی ان کا تابوت جانا ہے. ٹھیک, جو اصل مسئلہ جس پہ ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ یہ 9 دنوں میں ایران میں سینٹیمنٹ جو ہے وہ اپنی انتہا کو ہوگا, شدت کو ہوگا. خدا نخواستہ اس میں کوئی بھی کسی بھی نوعیت کا اسپوائلر کوئی حرکت کر گیا تو اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں. ہمیں دعا سے بالکل وہ فنگرز وہ ٹچ والی بات. ایون جب عراق کا ٹریول ہوگا ظاہر ہے بھائی, تو القاعدہ کہاں پیدا ہوئی یہ سوری اپنا یہ کیا تھی وہ جو داعش عراق اور سوریا کے اوریجنیٹ کہاں سے ہوا؟ عراق سے ہوئی. ٹھیک, اب وہاں پہ آلریڈی عراق کے وزیر اعظم پہ یہاں اتنا دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ پرو ایران ملیشیا کو قابو میں کرو. ہوپ فلی مقصد یہ کہ یہ ایک ایسی سینٹیمنٹ کی فضا میں ہمیں یہ کہ خیر خیریت سے 9 تاریخ تک پہنچ جائیں. اب سوال اٹھتا ہے بہت اہم کہ مثلا جیسے کل پاکستان کے وزیر اعظم جائیں گے, بہت بڑا اعلیٰ سطحی وفد جائے گا, وفد ساتھ جا رہا ہے, بالکل ایسی. ٹھیک ہے, یہ جو غیر ملکی سربراہان ہے کیا ان میں سے بھی کسی کے ساتھ جو اب نئے جو رہبر اعلیٰ ہیں ان کی ملاقات ہوتی ہے یا نہیں؟ یہ بہت ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہوگا. میرا خیال ہے گیتا موہن ایک ہے یار, وہ تو کہہ رہی ہے کہ اس نے گیتا موہن انڈیا کی صحافی ہیں, وہ گئی بھی ہیں, انہوں نے ایران میں کے ایک وہاں پہ نمائندے جو ہیں یعنی کہ مذہبی انڈیا میں ان کا ایئرپورٹ پہ انٹرویو کر کے کہا ہے کہ مشتبہ صاحب جو ہیں وہ پبلک میں نہیں آئیں گے سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے. ٹھیک ہے, اور اقوام متحدہ میں ایران کے سفیر نے کہا کہ جی اسرائیل والے تو کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں. مشتبہ علی خامنہ یہ اسرائیل نے کہا ہے. اچھا, یہ دعویٰ کیا تھا, کتنی کنفرم سٹوری ہے, کتنی گپ ہے, کتنی ایسے تڑی لگا دی کسی نے. لیکن یہ تو سوال اٹھے گا نا, لوگ کہیں گے کہ یار ٹھیک ہے پبلکلی نہیں آئے سیکیورٹی ریزنز کی بنا پہ, لیکن 3-4 جو اگر اہم ممالک کے سربراہان یا سربراہان حکومت اگر ایران میں ہیں تو کم سے کم ان سے تو مل لیتے اور تعزیت وصول کر لیتے تاکہ ایک پیغام جاتا کہ ہاں بھائی, یہ ایک بڑا ڈیلیکیٹ یہ کوسچن ہوگا, اور اس کو یہ آبزرو کریں گے یہ لوگ جو امریکہ اور اسرائیل وغیرہ ہیں. اگر انہوں نے دیکھا کہ یار یہ تو کسی سے بھی نہیں مل رہے اور موصوف بدستور جو ہیں اپنے آپ کو اوائڈ کر رہے ہیں, چلے جی پبلک اپیئرنس سمجھ میں آتی ہے, انڈرسٹینڈیبل ہے, تو لیکن یہ کہ والد کی تدفین کے کسی بھی موقع پر نہ ہونا وہ بھی سمجھ میں آ جاتا ہے. لیکن لوگ وہاں گئے, لیکن جو غیر مختلف ملکوں کے سربراہان وہاں گئے اور وہاں گئے ہیں, تو آپ کے ایشیائی ویسے بھی تہذیب کا جو تقاضا ہے کہ جی عام طور پر جو ہے تعزیت لینی ہے, وہ یعنی تعزیت آپ نے وصول کرنی ہے, وہ نہ ہوا تو ان کا مجھے خوف یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل جو ہیں وہ ان کا حوصلہ بڑھے گا. ان کا حوصلہ بڑھے گا اس سے,
ان کا یہ حوصلہ تو سیکیورٹی میئرز کا ایک راستہ ہے نا جو وہ اپنا رہے ہیں. یہ سمجھیں گے کہ غالباً اللہ میرے وہ اپنا انالیسز یہ بھی تو کر سکتے ہیں کہ جیسے وہ فنکشنل حالت میں نہیں ہے، بیکاز وہ یہ اور کلیم کرتے ہیں کہ مختلف 28 فروری والے حملے میں یہ بھی اس تو جگہ پہ یہ مختلف گروہ ہیں، تو طاقت کا کوئی ایک مرکز ایران میں نہیں ہے. سو ان کو اپنی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی حوالے سے ہم اس حوالے سے کیوں نہ کھیلیں. یہ فار ایگزامپل شہباز شریف چلے جاتے ہیں پرائم منسٹر پاکستان، ان کی ان سے ملاقات ہو گئی، کہاں ہوئی، کس نوعیت کی ہوئی، کیا گفتگو ہوئی، وہ سائڈ وہ ایک الگ بات. مطلب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا، ایک یہ خطہ اس طرح کا نہیں رہا ہے جیسے یہ مارچ میں تھا. اب ایک نئی صورتحال ہے، اور ابھی سب سے ہماری جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم سب کو یہ دعا مانگنی چاہیے کہ 9 جولائی تک یہ تمام جو تعزیتی رسومات ہیں یہ خیر و عافیت سے گزر جائیں، اور اس وقت تک کوئی بھی آگ نہ بھڑکائی جائے، اور کہیں سے بھی کسی نہ کسی طرح جو ہے کوئی اسپوائلر جو ہے وہ اسپوائلر ڈائریکٹلی اسرائیل جو بہت اپنے آپ کو تتا محسوس کر رہا ہے. یہ ہے اصل بات. اس پہ ہمیں ان دو چیزوں پہ نگاہ رکھنی ہوگی فی الحال. چلے، اور آف کورس اس میں جو لوگ رول پلے کر رہے ہیں گفتگو کا بھی، اور امریکہ بھی اس میں آن بورڈ ہے، تو چیزیں بہت ساری، اور ہر حوالوں سے بڑا دیکھ کے چلنا ہوگا، کہیں اسپوائلر اور خاص طور پہ اسرائیل کو کام نہ دکھا دیا. چلے، بہت شکریہ، ٹائم ختم ہو گیا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.